दोस्तों आज हम बात करेंगे अवॉइडेंस थेरेपी और एक्सपोजर थेरेपी पर। ये जो अवॉइडेंस थेरेपी और एक्सपोजर थेरेपी है ना, इसका एक बहुत ही खूबसूरत डांस होता है, रक्स होता है, क्योंकि आप अपनी ज़िंदगी में ना हर चीज़ का सामना नहीं करते, आप हर चीज़ का एक्सपोजर नहीं लेते और ना ही आपको हर सिचुएशन को अवॉइड करना पड़ता है। आपको इन दोनों के दरमियान एक बहुत ही खूबसूरत किस्म का तवाज़ुन बरकरार रखना है। ये हमारी फितरत है कि हम कभी भी ना तराजू की एक साइड पर नहीं रह सकते। मतलब आप अगर सारी सिचुएशंस को अवॉइड करते हैं, यानी कि उनसे इज्तनाब बरतते हैं, तो भी आपकी ज़िंदगी तकलीफ़ में है, और अगर आप बहुत ज़्यादा एक्सपोजर ले लेते हैं तो भी आपकी ज़िंदगी तकलीफ़ में है। इसलिए आज हम बात करेंगे अवॉइडेंस थेरेपी और एक्सपोजर थेरेपी पर, और मैं आपको समझाऊंगी कि दोनों का इस्तेमाल करना कितना ज़रूरी है अपनी ज़िंदगी में, और ख़ासकर मॉडर्न वर्ल्ड में। दोस्तों ये जो इंसानी दिमाग है ये बड़ा ही कोई इंटेलिजेंट डिज़ाइन है, अल्लाह का बनाया हुआ। अब ये जो दिमाग है इसकी एनर्जी, इसकी जो कैपेसिटी है वो लिमिटेड है। हर वो बच्चा जो बचपन में अपने माहौल से सीख रहा होता है, समझ रहा होता है माहौल को, हैबिट्स बिल्ड कर रहा होता है, पर्सनैलिटी अपनी बिल्ड कर रहा होता है, तो उस टाइम पर जो भी उसका इन्वायरमेंट है और जो भी उसके जीन्स हैं, यानी कि जो जेनेटिक्स हैं, उसका एक बड़ा खूबसूरत सा इम्तजाज होता है, बड़ा ही प्यारा सा मिलाप होता है, और उस मिलाप के मद्देनज़र ना उसकी पर्सनैलिटी बन जाती है। उसी मिलाप की वजह से उस बच्चे में क्या कमज़ोरियाँ होंगी और क्या उसके अंदर ताकत होगी, क्या उसकी स्ट्रेंथ होगी, ये वहाँ पर डिसाइड हो जाता है। अब चूँकि हर बच्चा मुनफरिद है, उसके जेनेटिक्स मुनफरिद हैं, उसका माहौल मुनफरिद है, तो यही वजह है कि हर बच्चा मुनफरिद तरीके से एक शख्सियत बनाता है। लेकिन चूँकि हमारी जो दुनिया है उसमें प्रॉब्लम ये है कि हम ना कुछ मखसूस किस्म की जो पर्सनालिटीज़ होती हैं, जो शख्सियतें होती हैं या जो आदतें होती हैं, उसको सराहते हैं, उसको रिवॉर्ड करते हैं, उसको इनाम मिलता है। यही वजह है कि हर इंसान वैसा बनना चाहता है लेकिन वो बन नहीं सकता, क्योंकि बचपन में जो जेनेटिक्स थे, जो इन्वायरमेंट था, उसने आपकी एक मखसूस पर्सनालिटी बना दी। आपके पास वो स्ट्रेंथ है ही नहीं जो आपके दोस्त के पास है। आपका दोस्त बहुत अच्छा कर रहा है अपने कैरियर में, लेकिन आपका स्ट्रेंथ मे बी रिलेशनशिप है, आपका स्ट्रेंथ कुछ और हो सकता है। पर आपको क्या चाहिए? आपको तो कैरियर चाहिए, क्योंकि रिवॉर्ड मिल रहा है कैरियर को। जितना अच्छा पैसा कमाओगे, जितना अच्छा कैरियर होगा, उतना बड़ा रिवॉर्ड होगा। तो यहाँ पर बहुत से लोग ना बहुत दुखी हो जाते हैं, अफसरदा रहते हैं, सेल्फ कॉन्फिडेंस नहीं होता, सेल्फ इस्टीम को नुकसान पहुँचता है कि मैं क्यों उसके जैसा नहीं हूँ। मेरे पास एक ऐसा केस आया, और उसमें हस्बैंड वाइफ का केस था, काउंसलिंग करनी थी, कपल काउंसलिंग थी, और उसमें जो वाइफ थी वो ज़्यादा, उनका दिमाग चलता था बिज़नेस में, तो वो ज़्यादा पैसा बनाती थी। लेकिन जो शौहर मोहतरम थे ना, उनका वो थोड़े स्लो लर्नर थे, थोड़ा आहिस्ता सीखते थे। उनकी स्ट्रेंथ यकीनन कुछ और थी, बिज़नेस में वो इतने ज़्यादा उनका दिमाग नहीं चल पाता था, जिसकी वजह से ना दोनों के दरमियान काफ़ी तलखियाँ थीं कि जो वाइफ थी वो चाहती थी कि ये भी एफ़र्ट डाले, और शौहर बहुत कोशिश भी करता तो भी वैसे एफ़र्ट नहीं डाल सकता था जैसा कि वाइफ चाहती थी। अब यकीनन वाइफ में अगर पैसे कमाने की ताकत अच्छी थी या बिज़नेस को समझने की उसका जहन बहुत अच्छे से काम करता था, तो यकीनन उसमें ना कुछ कमियां भी होंगी। अगर शौहर का दिमाग बिज़नेस में नहीं चल रहा तो कहीं और वो बहुत अच्छे से अपनी जो एबिलिटीज़ हैं उसका इस्तेमाल करता होगा, लेकिन उन एबिलिटीज़ को कोई अप्रिशिएट ही नहीं करता। तो बहुत से लोग ना अपनी ज़िंदगी में इस चीज़ को लेकर बहुत दुखी होते हैं। और फिर वजह क्या है? वजह ये है कि हम सब एक्सपोजर की तरफ जाते हैं। हम सब कहते हैं कि नहीं, हमें और एक्सपोजर चाहिए, हमें और ज़्यादा हासिल करना है, हमें हर चीज़ का सामना करना है, हमें हर चीज़ को सीखना है। लेकिन ऐसा नहीं है दोस्तों, हमें अपनी ज़िंदगी में बहुत सी चीज़ों को अवॉइड करना होता है, क्योंकि हमारे अंदर इतनी ज़्यादा सलाहियत नहीं होती कि हम उस ख़ास सिचुएशन को फेस कर सकें। अब वो जो शौहर मोहतरम थे ना, वो बहुत ज़्यादा एक्सपोजर ले रहे थे, बहुत ज़्यादा डिजिटल एक्सपोजर, लोगों से मिलना, सब कुछ करना, क्योंकि उन्हें ऐसा लग रहा था कि वो जितना सोशल होंगे, जितना डिजिटल एक्सपोजर होगा, जितना वो डिफरेंट जो है ना वो पेजेस को लाइक करेंगे, लोगों से बातचीत करेंगे, तो ही उनका बिज़नेस बढ़ेगा। लेकिन वो भूल गए थे कि यहाँ पर उन्हें एक्सपोजर थेरेपी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो जितना एक्सपोजर लेंगे वो उतना ही फ्रीज़ हो जाएंगे, क्योंकि उनमें शायद ये क्वालिटी नहीं है, शायद वो स्लो लर्नर हैं, शायद उनको ना चीज़ें बहुत आहिस्ता से समझ में आती हैं, मे बी उनका टैलेंट कहीं और है, तो ये बात उन्हें नहीं समझ में आ रही थी। और यकीनन वो जो एक्सपोजर था उनका बहुत ज़्यादा अपने काम को बढ़ाने का, वो उन्हें और भी फ्रीज़ कर रहा था, उन्हें जमूद का शिकार कर रहा था। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि हमारा जो ब्रेन है वो एक बहुत ही इंटेलिजेंट डिज़ाइन है,
اور جو ہمارا سمپیتھٹک نروس سسٹم ہے نا، اس میں بھی 2 رسپانس ہوتے ہیں، فائٹ اور فلائٹ. یعنی کہ ہم ہمیشہ فائٹ موڈ میں نہیں جاتے، کبھی کبھار ہم فلائٹ موڈ میں بھی جاتے ہیں، کبھی کبھار ہم اوائڈ بھی کرتے ہیں. کبھی ہم ایکسپوجر میں جاتے ہیں یعنی کہ فائٹ کرتے ہیں، تو کبھی ہم فلائٹ میں جاتے ہیں یعنی کہ اوائڈ کرتے ہیں. اور سچویشن کے مطابق فیصلہ لیتے ہیں ہم کہ ہمیں فائٹ میں جانا ہے یا فلائٹ میں جانا ہے، اوائڈ کرنا ہے یا پھر ایکسپوجر کرنا ہے. تو یہاں پر یہ چیز سمجھنا بہت ضروری ہوتی ہے تھیراپی میں. مثال کے طور پر مجھے نا ایموشنل ایٹنگ کا بڑا ایشو رہا ہے ہمیشہ. میں کھانے کو لے کر بہت سنکی ہوں، خاص کر جب میں بور ہو رہی ہوں. بوریت کو مجھے بس کھانے سے ہی پروسیس کرنا ہوتا تھا. تو وہاں پر اگر میں ایکسپوجر سے کام لیتی ہر وقت کہ نہیں مجھ میں بہت ول پاور ہے، میرے پاس تو بہت نالج ہے، میں تو بھائی تھیراپی کرتی ہوں، میں تو سائیکالوجسٹ ہوں اور مجھے تو سب پتہ ہے، اس لیے اگر میرے سامنے آپ دنیا جہاں کا جنک فوڈ رکھ دیں تو مجھے کوئی فرق ہی نہیں پڑے گا. لیکن ایسا نہیں ہے دوستوں. میں جانتی ہوں کہ میں ولنریبل ہوں. تو مجھے پتا ہے کہ میں جینیٹک لاٹری ہار چکی ہوں. کون سی جینیٹک لاٹری؟ جس میں جو کھانا پینا ہے اس کو لے کر مجھ میں اتنا صبر نہیں ہے، اور میں بہت کمزور ایمان کی ہوں جب کھانے کی بات آتی ہے. تو مجھے پتا ہے کہ بھائی میں نہیں ہوں، میں ہار چکی ہوں جینیٹک لاٹری، مجھے میری فیملی سے یہ چیز ملی ہے. تو یہی وجہ ہے کہ میں اوائڈ کرتی ہوں ایسی جگہوں کو، ایسے کھانے کو، ایسی چیزوں کو جو میرے گھر پہ پڑی ہوئی ہوں اور میں انہیں دیکھوں اور بولوں کہ نہیں یار میں تو بہت ول پاور ہے میرے اندر. نہیں بھائی، کوئی ول پاور نہیں ہے. ہمیشہ اگر آپ کو لگتا ہے کسی چیز کو لے کر آپ ولنریبل ہیں، آپ کمزور ہیں میری طرح کھانے کو لے کر، تو آپ نے اپنے گھر میں جنک فوڈ نہیں رکھنا. آپ نے ایسی جگہ سے نہیں جانا جہاں پر جنک فوڈ ہوتا ہے. آپ نے ہر ویکنڈ پر باہر گھومنے پھرنے نہیں جانا. آپ نے تھوڑا سا اوائڈ کرنا ہے. یہاں پر اوائڈنس تھیراپی چلتی ہے. ایسا نہیں ہے کہ میں نے کبھی ایکسپوجر تھیراپی کو نہیں آزمایا، نہیں کبھی اس کو استعمال کیا ہے. میں نے گھر پہ باقاعدہ چاکلیٹس منگا کر رکھیں اور بولا کہ میں نہیں کھاؤں گی. جنک فوڈ بھی آیا اور میں نے اپنے آپ سے وعدہ کیا کہ میں نہیں کھاؤں گی. لیکن یقین مانیں سارا دن میرے دماغ میں چاکلیٹس گھومتی رہیں. ہمیشہ ایسا ہی ہوتا ہے میرے ساتھ. گھر میں پڑی ہے چاکلیٹ، مجھے نہیں پتا، مطلب کچھ بھی ہو جائے، چوری کر کے ڈاکے ڈال کے مجھے وہ چاکلیٹ کھانی ہے، کیونکہ وہ میرے دماغ سے نہیں نکلتی. ولنریبل ہوں نا، میں نے کہا نا جینیٹک لاٹری ہار گئی ہوں. تو یہی وجہ ہے کہ میں اس چیز کو سمجھتی ہوں اور میں اپنے گھر میں ایسی کوئی چیز نہیں رکھتی جس سے اپنا دھیان ہٹانے کے لیے مجھے بہت محنت کرنی پڑے، بہت انرجی لگانی پڑے. جب چاکلیٹ ہے ہی نہیں گھر پہ تو میں سوچوں گی کہاں، اور سوچ بھی لیا تو کوئی ذریعہ ہی نہیں اس کو حاصل کرنے کا. اس لیے آپ کو غور کرنا ہوگا کہ اگر آپ پورن کو لے کر بہت سینسٹیو ہیں تو آپ نے ایسی ریلز، ایسا کنٹینٹ نہیں دیکھنا جہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی خاتون یا کوئی مرد اپنی جو باڈی ہے اس کو آپ کو دکھ رہی ہے، آپ کو اس کی باڈی جو ہے نا وہ ایکسپوز ہو رہی ہے، تو آپ ٹریگر ہو گے، آپ ولنریبل ہو تو آپ جاؤ گے، آپ دیکھو گے پورن، آپ وہ کرو گے سب جو آپ نے کرنا ہے. تو اوائڈنس تھیراپی نا بہت کام آتی ہے. آپ کو اوائڈ کرنا ہوتا ہے چیزوں کو. اس کے علاوہ آپ نے اپنا جو ڈیجیٹل کانٹینٹ ہے اس کو بہت ہی خوبصورتی سے نا ڈیزائن کرنا ہے. آپ نے بار بار یوٹیوب کو، فیس بک کو بولنا ہے کہ ناٹ انٹرسٹڈ، ڈونٹ ریکمینڈ دا چینل، تاکہ وہ چیز آپ کے سامنے آئے ہی نہیں جو آپ کو ٹریگر کرے. کیونکہ آپ انسان ہو، آپ ولنریبل ہو، اور یہ بات جانتے ہیں سارے سائیکالوجسٹ، سارے نیورو سائنٹسٹ، سارے بیہیورل سائنٹسٹ، سب جانتے ہیں آپ کیا ہو. آپ کو ہی نہیں پتا کہ آپ کیا ہو. تو یہاں پر دیکھیں کوئی بھی نا فرشتہ نہیں ہے، کوئی بھی دیوی دیوتا نہیں ہے، کوئی بھی یہاں پر آسمان سے نہیں اترا ہوا ول پاور کے ساتھ. یہاں پر سب انسان ہیں، ولنریبل ہیں، کمزور ہیں. ہم سب کی اپنی جو ہے نا وہ جینیٹک کمزوریاں ہیں جو ہمیں ہمارے والدین سے ملی ہیں. ان کو پہچانیں اور ان چیزوں کو اوائڈ کریں جو آپ کی انرجی کو ڈرین کر رہی ہیں. اور جہاں پر ایکسپوجر کی ضرورت ہے وہاں ایکسپوجر ضروری ہے. مثال کے طور پر سوشل انزائٹی میں آپ اوائڈنس تھیراپی یعنی کہ اجتناب برتنے سے کام نہیں لے سکتے. سوشل انزائٹی میں آپ کو ایکسپوجر چاہیے. آپ کو سوشل سیٹنگ میں جانا ہے، سوشل سچویشن میں جانا ہے، اور وہاں پر آپ کو اپنے ایمیگڈلا کو، جو بھی آپ کے برین میں آپ کا لمبک سسٹم ہے، آپ کو اس کو ٹرین کرنا ہے. جو پرانا آپ کا بلنگ ہے، یہ جو بھی آپ کا ٹراما ہے، آپ نے اس کو پروسیس کرنا ہے. تو لائف میں آپ چاہے ٹراما سے گزرے ہیں یا نہیں گزرے ہیں، جو یہ ماڈرن ورلڈ ہے یہاں پر ہر انسان کو اوائڈنس اور ایکسپوجر تھیراپی کا پتہ ہونا چاہیے کہ کہاں پر ہمیں اوائڈ کرنا ہے اور کہاں پر ہمیں خود کو ایکسپوجر دینا ہے، ہمیں جانا ہے، اسے ایکسپیرینس کرنا ہے. تو زندگی میں ان دو رویوں کو سمجھیں، ان دو سچویشنز کو سمجھیں، اور ہمیشہ کوشش کیا کریں
کہ توازن میں آنے کی کوشش کریں. نہیں برقرار ہوتا تو بھی کوئی مسئلہ نہیں, اپنے آپ کو شیم مت کریں, آپ انسان ہیں اور ہو جاتا ہے, ہم سب سے ہو جاتا ہے. میں کوشش کرتی ہوں کہ نہ کھاؤں, لیکن اب ہو جاتی ہے غلطی. تو مجھے اتنا تو پتہ چل گیا ہے کہ میں اس قابل تو نہیں ہوں کہ میرے سامنے چاکلیٹس پڑی ہوں اور میرے اوپر ہوس طاری نہ ہو, میرے اندر لالچ نہ آئے اسے کھانے کی. نہیں, ایسا تو نہیں ہو سکتا. یہی وجہ ہے کہ جب آپ اپنے آپ کو جان لیتے ہیں کہ میں کون ہوں اور کتنی طاقت ہے مجھ میں, تو پھر آپ اپنے لیے اپنا انوائرمنٹ ڈیزائن کرتے ہیں. انوائرمنٹ کو ڈیزائن کرنا بہت ضروری ہے, کیونکہ ہر چیز ول پاور نہیں ہوتی. امید کرتی ہوں اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ بھی غور کریں گے, ریفلیکٹ کریں گے کہ کہاں پر آپ کو ایکسپوجر تھیراپی کی ضرورت ہے اور کہاں پر آپ کو اوائڈنس یعنی کہ اجتناب برتنے کی ضرورت ہے. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی, تب تک کے لیے اپنا بہت خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ.